कुर्राए ज़मीन पर कदम रखते ही इंसान इस फितरत को समझने और उसके असरार और रमूज़ जानने की जस्तजू में लग गया। दुनिया में एक ज़माना ऐसा गुजरा है कि जब तारीख़ आलम में मौज़ात का बड़ा जिक्र हुआ। ये मौज़ात इंसानी इस्तदलाल और मंतक पर हावी थे। बेशक मौज़े की तारीफ़ यही है कि कोई ऐसी बात या ऐसा वाक़या जो इंसानी ज़िंदगी में ज़हूर पज़ीर हुआ, मगर बनी नौ इंसान के पास उसकी कोई तशरीह न थी। अहद कदीम के मौज़ात का आज की जदीद साइंसी रोशनी में तज्ज़िया करना निहायत मुश्किल काम है, क्योंकि हम माजी में पलट कर नहीं जा सकते। ताहम चंद मौज़ात ऐसे हैं कि जिन्हें परखा भी गया है और उनकी तस्दीक भी की गई है। इन्हीं मौज़ात में से एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा को समंदर पर मारना, पानी का मौज़ाना तौर पर फट कर उनको रास्ता देना और फ़िरौन का उसके लश्कर समेत दरियाए नील में गर्क होने का मौज़ा भी है, जिसे हम सब की इस वीडियो में एक साइंसी तौजीह के साथ आपके सामने रखेंगे। मगर वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोज़ आपको रोज़ाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख़वातीन हज़रात, फ़िरौन मिस्र के बादशाह का लक़ब था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिस फ़िरौन के ज़माने में पैदा हुए उसका नाम काबूस इब्न मसाब इब्न रयान था। किरदार के लिहाज से ये फ़िरौन बाबुल के नमरूद का भाई ही था। दोनों ही ने खुदाई का दावा किया था। मौरखीन के मुताबिक जब आपकी उम्र मुबारक 80 साल के लगभग हुई तो अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मनसब रसालत के लिए मुंतखब किया और खालिस तौहीद की तालीम फरमाई गई और फ़िरौन और उसकी कौम की हिदायत के लिए मामूर किया गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र का रुख किया और अपने भाई हारून को साथ लेकर फ़िरौन के पास पहुँचे और उनके सामने दो मुतालबात रखे। पहला ये कि अपने आप को खुदा कहलवाना छोड़ दो और उस एक खुदा की बारगाह में झुक जाओ जो तमाम जहानों का मालिक है, और दूसरा मुतालबा ये कि बनी इसराइल पर जो जुल्म और सितम रवा रखा है उसे छोड़ दिया जाए। फ़िरौन जिसको सिर्फ अपनी हुकूमत और बादशाहत ही का गुरूर नहीं था बल्कि अपनी खुदाई और रबूबियत का दावा भी था, वो इस ज़रबे कलीमी को बर्दाश्त न कर सका और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ने शुरू कर दिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सब्र और इस्तक़लाल के साथ दीन हक की तबलीग करते रहे। उसी दौरान ये हुक्म नाजिल हुआ कि बनी इसराइल मिस्रियों से अलहदा अपनी बस्ती आबाद करें और मिस्र से निकल जाएं। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आगाह फरमा दिया कि फ़िरौन की तरफ से तुम्हारा ताक़ुब किया जाएगा, लेकिन वो अपने लश्कर समेत गर्काब होगा, और हुआ भी यही। आप अलैहिस्सलाम मिस्र से अपने साथियों के साथ रवाना हुए तो पीछे पीछे फ़िरौन अपने लाओ लश्कर समेत ताक़ुब कर रहा था। जब बहरे कुलज़म के करीब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहुँचे तो आपने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने असा को पानी पर मारा, जिससे समंदर में एक खुश्क गुज़रगाह बन गई और आप अपने साथियों समेत वहां से गुजर गए। उधर जब फ़िरौन ताक़ुब करता हुआ उसी रास्ते से गुजरने लगा तो अल्लाह ने पानी के शिगाफ को दोबारा मिला दिया। इस तरह फ़िरौन अपने तमाम कर्रो फर्क के साथ हमेशा हमेशा के लिए गर्क हो गया। अल्लाह की इस मदद का जिक्र कुरान में कुछ यूं आता है, और हमने मूसा को हुक्म दिया समंदर में अपने साथियों के हमरा उतर जाओ, उसे दो हिस्सों में पाट दिया और हम बाकियों को उस तक ले आए। पिछले ज़मानों में कुरान के बाद शारहीन ने इसको गालिबन फल्कियाती असबाब की बिना पर एक मद्दो जज़र का वाक़या ख्याल किया। बाज़ ने इसको किसी दूर अफ्तादा मकाम पर होने वाले आतिश फिशानी अमल से मुतल्लिक एक ज़लज़ला समझा, लेकिन ये सब कुछ एक खालिस मफरूज़ा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल का समंदर से गुजरने का वाक़या बहुत सी तहरीरों और साइंसी मुतालियों का मौजू रहा है। जदीद साइंसी तहकीक के मुताबिक साइंसदान समंदर के दो पार्टों में तकसीम के मुतल्लिक मानी खेज नताइज पर पहुँच चुके हैं और ये नताइज मुकम्मल तौर पर कुरान की मिसालों के ऐन मुताबिक हैं। दो रशियन साइंटिस्ट अलेक्जेरी एंडरोसरस और नॉर्मन वॉल्जिंगर ने साबित किया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर के टुकड़े वाकई किए होंगे। इन दोनों साइंसदानों ने उन हालात की छानबीन की और इस मौजे की तस्दीक तक पहुँच गए। बुलेटिन ऑफ रशिया एकेडमी ऑफ साइंस में शाया शुदा एक मकाले के मुताबिक उस वक्त बहेरा अहमर में सतह के ऐन करीब एक समंदरी चट्टान थी। वहाँ से साइंसदानों ने हवा की रफ्तार और तूफान की ताकत का अंदाज़ा किया जो इस खुश्क चट्टान को ऊंचा करने को दरकार थी। यूं वाज़े हो गया कि हवा की रफ्तार 30 मीटर पर सेकंड ने समंदर को पछाड़ दिया होगा और चट्टान सामने आ गई होगी। वॉल्जिंगर के मुताबिक अगर हवा 30 मीटर पर सेकंड के हिसाब से सारी रात चलती रही होगी तो चट्टान खुश्क और सामने आ गई होगी। मजीद ये कि उस वक्त फ़िरौन के लश्कर की तादाद लगभग 6 लाख थी और उन्हें इस 7 किलोमीटर की चट्टान को पार करने में 4 घंटे दरकार थे, जबकि पानी ने आधे घंटे में वापस आ जाना था। इस मौजे को साइंस के कवानीन की रोशनी
روشنی میں بھی جانچا گیا تو سائنسدان اس نتیجے پر پہنچے کہ ہم مانتے ہیں کہ خدا فزکس کے قوانین کے ذریعے زمین پر حکومت کر رہا ہے، لہٰذا اس بات کو فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ خدا جب چاہے کیسے بھی حالات پیدا کر سکتا ہے۔ یہاں موجزانہ پہلو یہ ہے کہ یہ سب واقعات یعنی ہوا کی رفتار، وقت اور جگہ سب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گروہ کے پہنچنے پر ہی رونما ہوئے۔ پانی کا سکڑنا اور فرعون کے لشکر کے سمندر پار کرنے پر پانی کا واپس آ جانا اس بات کی واضح مثال ہے کہ یہ واقعہ سراسر معجزہ ہے۔ یہ سائنسی مظہر قدرت جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے، اس کی تصدیق جدید سائنس نے بھی کر دی ہے۔ سمندر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو راستہ دینے کے معجزے کے حوالے سے حال ہی میں ہونے والی تحقیق کے مطابق بحری سائنس کے ماہرین اس بات کی توثیق کرتے ہیں کہ انتہائی تیز رفتار ہوائیں اتنی طاقت رکھتی ہیں کہ دریا یا سمندر کے کسی مخصوص حصے سے پانی کو اڑا کر اس جگہ کو بالکل خشک بنا دیں، اور یہ جگہ دریا کے کسی بھی حصے میں ہو سکتی ہے۔ ماہرین کو اس تحقیق کی سند اس وقت ملی جب تاریخی موسمیاتی ریکارڈ کے مطابق سن 1882 میں ایسے ہی ایک طوفان نے دریائے نیل کو ایک بار پھر دو حصوں میں تقسیم کیا تھا اور بیچ میں ایک خشک راستہ ابھر آیا تھا۔ طوفان کی شدت کم ہونے کے بعد پانی واپس اپنی جگہ پر آ گیا تھا، اور ایسا ہی ایک اور واقعہ چند برس قبل جزائر کیریبین میں بھی دیکھنے میں آیا، جب ارما نامی طوفان نے جزائر کیریبین میں بہاماس کے علاقے میں موجود سمندر بالکل خشک کر دیا تھا اور سمندر کی تہہ ایک راستے کی صورت نمودار ہوئی۔ یہاں طوفان کی شدت سے سمندر کا پانی اڑ گیا اور سمندر کا مذکورہ حصہ خشک دکھائی دینے لگا، تاہم طوفان کے گزر جانے کے بعد سمندر واپس اپنی معمول کی حالت پر آ گیا۔ اسی سے ملتی جلتی تحقیق انجینئر کارل ڈیوز نے بھی کی، جو پبلک لائبریری آف سائنس کے جریدے میں شائع کی گئی۔ اس تحقیق میں انجینئر کارل ڈیوز کا کہنا تھا کہ سمندر میں راستہ بن جانے کا واقعہ بالکل حقیقت ہے، کیونکہ ونڈ سیٹ ڈاؤن نامی ماحولیاتی کیفیت اس طرح کے حیرت انگیز واقعات کو جنم دے سکتی ہے۔ انہوں نے اپنی ریسرچ میں بتایا کہ مخصوص موسمی حالات میں 60 میل فی گھنٹہ سے زائد رفتار سے چلنے والی ہوائیں ایک جگہ رکے ہوئے پانی پر اس طرح دباؤ ڈالتی ہیں کہ یہ لہروں کی صورت میں اطراف کی جانب چلا جاتا ہے، جس کے باعث عین ممکن ہے کہ پانی بڑی لہروں کی صورت میں اپنی جگہ سے ہٹ جائے اور درمیان میں بہت کم پانی یا خشکی کا راستہ پیدا ہو جائے۔ البتہ ان کا خیال ہے کہ سمندر میں خشکی کا راستہ بننے کا تاریخی واقعہ بحیرہ احمر کی بجائے اس کے قریبی واقع تاریخی شہر تانیز کی ایک جھیل میں پیش آیا، جس میں تقریباً 4 کلومیٹر پر مشتمل خشک راستہ پیدا ہو گیا تھا۔ خواتین و حضرات، بہرحال جگہ اور وقت کے حوالے سے اختلاف تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ تمام سائنسی شواہد اور ان تمام سائنسدانوں کی ریسرچز یہ ثابت کرتی ہیں کہ وہ قرآن کریم میں بیان کردہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کو مانتے ہیں اور قرآن کریم کی حقانیت کا اعتراف کر رہے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل تک سائنسدان اسے محض افسانہ ہی سمجھتے رہے، البتہ حال ہی میں ماہرین آثار قدیمہ اور محققین نے سمندر کی تہہ میں کچھ ایسے شواہد دریافت کیے کہ مغرب کے نامور سائنسدان بھی اس واقعے کو حقیقت ماننے پر مجبور ہوئے۔ سویڈن کے سائنسدان ڈاکٹر رینارڈ مولر تحقیق کاروں کی ایک ٹیم کو لے کر بحیرہ احمر کے سفر پر روانہ ہوئے تھے۔ ڈاکٹر مولر کی ٹیم نے مصر کے ساحل پر ایک مخصوص مقام سے سمندر کی تہہ میں قدیم آثار کی تلاش کا سلسلہ شروع کیا اور وہ تمام حیرتناک شواہد اپنی آنکھوں سے دیکھے جو قدیم معجزے کی گواہی آج بھی دے رہے ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق سمندر کی تہہ میں آج بھی ٹوٹے پھوٹے رتھ بکھرے پڑے ہیں جن کے پہیے سونے کے ہیں، اور اس کے آس پاس ہزاروں سال پرانی تلواریں اور دیگر قدیم ہتھیار بھی بکھرے پڑے ہیں۔ جہاں قدیم دور کے رتھ اور ہتھیار ملے، وہیں انسانوں اور گھوڑوں کی ہڈیاں بھی بڑی تعداد میں اکٹھی ملی۔ ڈاکٹر مولر کا کہنا ہے کہ ان اشیاء کا اس کے سوا کیا مطلب ہو سکتا ہے کہ یہ فرعون کے فوج کے رتھ ہیں اور ہڈیاں فرعون کے فوجیوں اور ان کے گھوڑوں کی ہیں۔ انہوں نے اس موضوع پر ایک کتاب بھی لکھی جس کا نام دی ایگزوڈس کیس ہے۔ ڈاکٹر مولر کی اس تحقیق سے پہلے کی گئی مشہور ماہر آثار قدیمہ ڈاکٹر رون وائٹ کی تحقیق پر بھی مہر تصدیق ثبت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر رون وائٹ کا کہنا تھا کہ انہوں نے فرعونی فوج کے رتھوں اور اسلحے کی سمندر کی تہہ میں پڑی باقیات کو خود دیکھا تھا اور اس کے تصویری شواہد بھی اکٹھے کیے تھے۔ تو چاہے کوئی غیر مسلم ہو، اگر وہ اپنے تعصبات کی اینک اتار کر قرآن کریم میں بیان کردہ اس معجزے کا مطالعہ کرے تو وہ اس حقیقت کو ماننے پر مجبور ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان بالکل حق اور سچ ہے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا عصا پانی پر مارو، چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بحیرہ کلزم کے پانی پر اپنی لاٹھی ماری تو اس میں سے راستہ بن گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ بڑے آرام سے بحیرہ کلزم سے پار ہو گئے۔ یہ دیکھ کر فرعون نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ تم بھی اسی راستے سے بحیرہ کلزم کو پار کر جاؤ، لیکن جب فرعون اور اس کی ساری فوج درمیان میں آ گئی تو اللہ کے حکم سے پانی دوبارہ اپنی اصلی حالت پر آ گیا اور فرعون اپنی فوج سمیت غرق ہو گیا۔ جب فرعون غرق ہونے
لگا تو اس نے پکارا کہ میں موسیٰ کے خدا پر ایمان لاتا ہوں، لیکن یہ بعد از وقت تھا اور مصری ایسے کئی وعدے پہلے بھی کر چکے تھے۔ فرعون کی پکار پر اللہ نے فرمایا کہ آج کے دن ہم تیرے جسم کو ان لوگوں کے لیے جو تیرے بعد آنے والے ہیں نجات دیں گے کہ وہ عبرت کا نشان بنے۔ چنانچہ ہزاروں سال کے بعد فرعون کی لاش دریافت ہوئی اور اب وہ مصر کے عجائب خانہ میں موجود ہے اور لوگوں کے لیے عبرت کا سامان ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس معجزہ کی تفصیل اور سائنسی توجیحات جو ہم سب نے آپ کے سامنے رکھ دیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اظہار پسندیدگی کا بہترین طریقہ ہے کہ آپ اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ایسی ہی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔